منبر رسول پرانا افروز مقتدر علماء اعظم سامعین بزم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اراکین اور رضاکاران کی فرمائشوں کا احترام کرتے ہوئے مطلع حضرت کرام علیہ. یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا, یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا, نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا, نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی, آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں, پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا, نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. مصرع ملاحظہ فرمائے کہ سنتوں پہ عمل جب سے کرنے لگا, سنتوں پہ عمل جب سے کرنے لگا, سنتوں پہ عمل جب سے کرنے لگا, دور دنیا کے فیشن سے ہونے لگا, دور دنیا کے فیشن سے ہونے لگا, پیر و مرشد کی جب سے نگاہ ہے پڑی, سب سے اچھی میری زندگی بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا, پڑھیے یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا, نور سے موتیوں کی. اور کون ہے جس کو جنت کی خواہش نہیں, کون ہے جس کو جنت کی خواہش نہیں, اور تسلیم ہے کہ کتنی ہنسی, کون ہے جس کو جنت کی خواہش نہیں, اور تسلیم ہے کہ کتنی ہنسی. حسن جنت حسن جنت حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا, مصطفیٰ کے شہر کی گلی بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا, نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی, آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں, پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. اور دیکھ کر رب کے محبوب کے حسن کو, ذرا بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ, کہ دیکھ کر رب کے محبوب کے حسن کو, ودھا پڑھ لیا والقمر کہہ دیا, ودھا پڑھ لیا والقمر کہہ دیا, آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی, آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی, نعت بھی ہو گئی بات
भी बढ़ गई या नबिया, नबी मैं जो कहता रहा, नूर से मोतियों की लड़ी बन गई। और हम फकीरों को ऐसा बनी चाहिए, हम फकीरों को ऐसा बनी चाहिए, ठीक दे और कहे और क्या चाहिए, हम फकीरों को ऐसा बनी चाहिए, ठीक दे और कहे और क्या चाहिए, हम फकीरों को ऐसा बनी चाहिए, ठीक दे और कहे और क्या चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी या नबी। या नबिया, नबी मैं जो कहता रहा, नूर से मोतियों की लड़ी बन गई। और महफिले नात में आया जाया करो, जरा मोहब्बत के साथ कह दे सुभान अल्लाह, कि महफिले नात में आया जाया करो, मैं दिले नात में आया जाया करो, अपना सोया मोहब्बत जगाया करो, अपना सोया मोहब्बत जगाया करो, मैं दिले नात में आके बैठा है जो, उनकी बिगड़ी हुई बात भी बन गई। या नबिया, नबी मैं जो कहता रहा, या नबिया, नबी मैं जो कहता रहा, या नबिया, नबी मैं जो कहता रहा, नूर से मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। और ये बंदी मिलाएगा फरमाए कि मुझ पे इतना खुदा राग रंग हो गया। जिस शख्स को उस दल की गदाई और नौकरी मिल जाए, उनकी आकबत और शुरुआत गदाई हर चीज को मिसाल है। या नबिया, नबी मैं जो कहता रहा, नूर से मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई, मुझ पे इतना कदम हो गया, मुझ पे इतना खुदा ला कदम हो गया, शाख नखले तमर ना हरी हो गई, मुझ पे इतना खुदा ला कदम हो गया, शाख नखले तमर ना हरी हो गई, उस घराने का मैं जब से नौकर बना, उस घराने का मैं जब से नौकर बना, सबसे अच्छी मेरी नौकरी बन गई। या नबिया, नबी मैं जो कहता रहा, नूर से मोतियों की
लड़ीब गई। देखिए एक अच्छी नात की फरमाइश हजरात मिलाजा फरमाए के बड़ी अच्छी कीमती नाते पाक हजरात समाप्त फरमाए। आज तक इस जमीन में किसी ने शायरी और नाते पाक नहीं की जोश मलियाबादी की एक नज्म के हवाले मतलब मिलाजा फरमाए बुलंद आवाज से कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि رسول اللہ عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افطار بڑی فاس کی نات لمبی سانس لے لوں تو محبت کا ثبوت پیش کر دیا کیجیے بلند آواز سے سبحان اللہ کہہ دیا عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افطار تو کھلتے ہیں غلاموں پہ وہ اسرار کہ رہتے ہیں وہ تو صنف و سمائے شہ ابرار میں ہر لحظہ گہر بار ورنہ وہ سید عالی نسبی ہاں وہی امی لقبی ہاشمیو مطلبیو عربیو پرشیو مدنی اور کہا ہم سے گنہگار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار مدنی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار پرشی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار بہادری رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار شیر ملازم آرزو یہ ہے کہ وہ قلب معطر وہ متور وہ منور وہ مصفا وہ مجلد تجھے اعلیٰ جو نظر آئے کہیں جلوے روئے شگ ابرار آرزو یہ ہے کہ وہ قلب معطر وہ متور وہ منور وہ مصفا وہ مجلد تجھے اعلیٰ جو نظر آئے کہیں جلوے روئے شگ ابرار جب کے قدموں کی چمک چاند ستاروں میں نظر آئے جدھر سے وہ گزر جائے وہی راہ چمک جائے دمک جائے مہک جائے بنے رونق گلزار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار مدنی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار قرشی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار رضانی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار بولانا عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار پوری دنیا میں سرکار کی تعریف و توصیف کون نہیں کرتا ملازم آپ کے ذکر میں ہے نغمہ سراسر خدا خوان عرب نغمہ نگاران عجم شوکت الفاظ و ادب و عظمت ترتاس و قلم باد صبا موج نسیم آپ کے ذکر میں ہے نغمہ سراسر خدا خوان عرب نغمہ نگاران عجم شوکت الفاظ و ادب عظمت ترتاس و قلم باد صبا موج نسیم دہنے بل بل شیری لہم پوری دوتی شب میں تاب ستارے ملک و حور و جنا سب کی زبانوں میں درودوں کا حساب عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار مدنی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار صرف دو شعر اور برداشت کرنا حضرات محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ کہ جامع عشق رسول جو بھی پہن لیتا ہے وہ جسے چاہتا ہے اپنا بنا لیتا ہے قوموں کے نام ملازا فرمائے عشق کے رنگ میں رنگ جائے مہاجر ہو کے پختون بلوچی ہو کے پنجاب کے گجراتی کے بنگال کے میمن ہو کے سندھی جس خطے کے قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار عشق کے رنگ میں رنگ جائے مہاجر ہو کے پختون بلوچی ہو کے پنجاب کے گجرات کے بنگال کے میمن ہو کے سندھ جس خطے کے قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار جامع عشق محمد جو پہن لیتا ہر ہار کو پھول بنا لیتا دنیا کو جھکا لیتا ہے کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار مدنی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار کرشی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار آخری شیر
قرآن عظیم کی وہ آیت ورسانا لکا ذکرت اے محبوب ہم نے تیرے لیے تیرے ذکر کو درجو بلند کیا. اس آیت پاک کی تشریح اور ایکسپلین میں کن کن شاعروں نے حصہ لیا چند حضرات کا نام ملا. یا فرمالے بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ کہ ورفعنا لک ذکرک کی اسی آیت توصیف کی توصیف میں تفسیر میں تشریح میں توضیح میں تضمین میں ہے عہد کی شامل ہے زبان. ورفعنا لک ذکرک کی اسی آیت توصیف کی توصیف میں تفسیر میں تشریح میں توضیح میں تضمین میں ہے عہد کی شامل ہے زبان. لب حسن روح وہ لبے فاطمہ زہرا وہ علی عہد بیمار وہ سیری دہنے ہوں یہ جام وہ لبے سادی رضا سب سرشار. عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار مدنی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار قرشی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار رضوی رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار. بولانا عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت